حضرت لقمان حکیم رضی اللہ سے کسی نے دریافت کیا کہ آپ کو اس قدر فضیلت اور بلند مرتبہ کن باتوں کی وجہ سے حاصل ہوا؟ لقمان حکیم رضی اللہ نے کہا کہ سچ بولنے، امانت ادا کرنے اور غیر متعلقہ امور کے ترک کرنے کی وجہ سے۔ موتا امام مالک، کتاب الکلام، حدیث نمبر 1830۔ This video is created and designed by Infopedia PK.